بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کے ویڈیو کا موضوع درہ نام کا مطلب کیا ہے, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. نام درہ, معنی موتی, جنس لڑکی, زبان عربی, مذہب مسلم, لکی نمبر 2. لکی دن سوموار جمعرات, لکی رنگ پیلا سفید ہلکا سبز, لکی پتھر سبز پتھر, لکی دھاتیں کانسی. درہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے. درہ نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے. درہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 2 مانا جاتا ہے. درہ نام کا مطلب موتی ہے, جبکہ خوش قسمت دنوں میں سوموار جمعرات شامل ہے. خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے کانسی شامل ہے. درہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں پیلا سفید ہلکا سبز شامل ہے. درہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں سبز پتھر شامل ہے. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں, عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. شکریہ.